الله الرحمن الرحيم. وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحر لبئس ما كانوا يعملون. لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحر لبئس ما كانوا يصنعون. سورہ مائدہ کی آیت نمبر 61 اور آیت نمبر 62 ہے. اللہ رب العزت ارشاد فرما رہے ہیں، فترى كثيرا منهم، اور آپ ان میں سے بہت سوں کو دیکھیں گے، یسارعون فی الاثم، کہ وہ گناہ میں جلدی کرتے ہیں، والعدوان اور بغاوت میں جلدی کرتے ہیں، واکلهم السحر اور حرام کھاتے ہیں، لبئس ما كانوا يعملون اور تاکید کے بہت ہی برا عمل کرتے ہیں. لولا ينهاهم الربانيون، اور کیوں نہیں منع کرتے ان کو ان کے اللہ والے والاحبار اور علماء عن قولهم الاثم ان کے گناہ کے قول سے، واکلهم السحر اور حرام کھانے سے، لبئس ما كانوا يصنعون اور کیا ہی برا کام وہ کرتے ہیں. یہ آیت نمبر 62 اور 63 کا مفہوم اور خلاصہ ہو گیا. جیسے پچھلی آیات کے اندر اہل کتاب کا تذکرہ چل رہا تھا، اس سے پہلے اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کا ذکر کیا تھا، ان کی کچھ صفات کا ذکر فرمایا تھا، اور کہ ان کی چار یہ صفات ہیں، یحبہم ویحبون، اذلۃ علی المؤمنین، اعزۃ علی الکافرین، یجاہدون فی سبیل اللہ ولا یخافون لومۃ لائم. یہاں تک، اور پھر اگلی چند آیات میں اللہ نے مسلمانوں کا ذکر فرمایا تھا، اب اس کے مقابلے میں کفار کے اندر اہل کتاب کا ذکر فرما رہے ہیں، جو کہ پیچھے سے چلتا ہوا آ رہا ہے. ان دو آیات میں یہ ہے، اور آگے بھی وقالت الیہود ید اللہ مغلولہ، یہاں بھی آگے کافی آگے تک اہل کتاب کا ذکر ہے کہ ان کے بارے میں، ان کی برائیوں کے بارے میں ذکر ہو رہا ہے کہ ان میں کیا کیا برائیاں ہوتی ہیں تاکہ مسلمان اس سے محفوظ رہے. یہاں پر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم، آپ ان کو دیکھیں گے کہ ان میں سے بہت سے لوگ، سب کا ذکر نہیں کیا کیونکہ بہت سے اہل کتاب ایسے تھے جو اپنے دین پر بہت اچھے طریقے سے ڈٹے ہوئے تھے، اور اپنی دین کی باتوں پر عمل کرتے کرتے آخر کار وہ مسلمان ہو گئے. تو اس لیے سب کا ذکر نہیں فرمایا، بلکہ یہ کہا وترى كثيرا منهم، کہ ان میں سے اکثر ایسے ہیں کہ یسارعون فی الاثم، کہ وہ گناہ میں جلدی کرتے ہیں. یسارعون فی الاثم، گناہ میں جلدی کرتے ہیں. اور مسلمانوں کے لیے کیا تھا، یسارعون فی الخیرات، کہ وہ نیکی میں جلدی کرتے ہیں. یہ کیا بات ہے، اس کا مطلب کیا ہے، گناہ میں جلدی کرنا، نیکی میں جلدی کرنا، اس کو سمجھ لیں. جب آدمی کوئی بھی کام کرتا ہے تو وہ کام اس کے لیے مشکل ہوتا ہے، اور جب دوسری بار کرتا ہے، تیسری بار کرتا ہے، چوتھی بار، پانچویں بار، پھر بار بار کرنے سے وہ کام اس کے لیے آسان نہیں ہوتا بلکہ اس کے لیے مزیدار ہو جاتا ہے. اور وہ اس کام کو، پہلے یہ ہوتا ہے، ہمارے استاد یہاں مثال دیا کرتے تھے کہ فٹ بال کا کھلاڑی ہے، پہلے فٹ بال اس کے ساتھ کھیلتی ہے، وہ کک مارتا ہے، فٹ بال گھوم جاتی ہے اور وہ نیچے گرتا ہے، کبھی کک مارتا ہے تو وہ جا کے پاؤں اس کا پتھر پہ لگتا ہے، کہ فٹ بال اس کے ساتھ کھیل رہی ہے. لیکن جب وہ ماہر ہو جاتا ہے تو پھر وہ فٹ بال کے ساتھ کھیلتا ہے، کبھی کندھے پہ اچھالتا ہے، کبھی سر پہ اچھالتا ہے، کبھی ہاتھ پہ، کبھی پاؤں پہ، کبھی کوہنی پہ. تو مطلب یہ ہے کہ آدمی جس کام کے اندر بھی عادی ہو جاتا ہے تو وہ کام چاہتے ہوئے نہ چاہتے ہوئے بھی اس سے ہو جاتا ہے. تو ایسے ہی جو شخص نیکی کا خوگر ہوتا ہے، نیکی کا عادی ہوتا ہے، وہ جب بار بار نیکی کرتا ہے تو نیکی اس کے مزاج میں رچ جاتی ہے. وہ کوئی بھی ملتا ہے تو اس کو السلام علیکم کہے گا کیونکہ عادت ہو گئی،
کوئی بھی ملے گا تو اس سے مسکرا کے بات کریں گے، عادت ہو گئی ہے، اور وہ انتقال پر بھی ایسی ہو رہا ہوتا ہے کہ اس کی عادت ہو چکی ہے کہ مسکرا کر کسی دوسرے سے ملنے کی، افسوس کے موقع پر بھی ایسی ہو رہا ہوتا ہے کہ وہ جیسے آدمی کے مزاج میں کوئی چیز رچ جاتی ہے، تو اس رچنے کو عربی میں یسارعون کہتے ہیں، ہمارے پاس اس کا ترجمہ جلدی کرنے ہے، ورنہ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ کام اس کے مزاج میں رچ جاتا ہے، یعنی کہ پہلی بار نہیں ہوتا، کئی بار کرنے کے بعد وہ کام اس کے مزاج میں رچتا ہے۔ یسارعون فی الاثم، کہ یہ ایسے ہیں کہ گناہ ان کے مزاج میں رچ چکا ہے۔ یہ دیکھیں، یہ اہل کتاب کا معاملہ بتایا، اب کفار کا معاملہ بتایا، کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ کوئی گناہ یا کوئی بغاوت ایسی ہو جو ہمارے مزاج میں رچ چکی ہو اور بار بار کرنے کی وجہ سے ہمیں اس گناہ کا احساس بھی نہ ہوتا ہو۔ دیکھیں، بے پردگی ایسے ہی ہوتی ہے، آدمی کو ابتدا میں افسوس ہوتا ہے، پھر آہستہ آہستہ نماز چھوڑنے کا افسوس بھی ختم ہو جاتا ہے، آہستہ آہستہ گناہوں کا افسوس بھی ختم ہوتا ہوتا بالکل ہی ختم اور دب جاتا ہے، وہ یسارعون فی الاثم ہو جاتا ہے، یسارعون فی العدوان ہو جاتا ہے، انہیں گناہ میں اور سرکشی میں وہ جلدی کرنے والا ہے، انہیں گناہ اس کے مزاج میں رچا ہوا ہے۔ پھر یہ ہوتا ہے کہ کل میسر لما خلق خلق، اس آیت کا بھی یہی مطلب ہے کہ جب آدمی کے مزاج میں گناہ رچ جاتا ہے تو پھر اس کے لیے گناہ کرنا کوئی مشکل کام نہیں ہوتا۔ تو یہ اہل کتاب کی صفت ہے۔ وَأَكْلِهِمُ السُّحْتَ، اور وہ حرام کھانے میں بھی ایسے ہی ماہر ہیں، انہیں حرام کھانے میں بھی ایسے ہی جلدی کرتے ہیں کہ ان کو کوئی اس سے پریشانی نہیں ہوتی کہ وہ حرام مال کھا رہے ہیں، کیونکہ ان کے مزاج میں رچا ہوا ہے۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ لبئس ما کانوا یعملون، اور بہت ہی بری چیز ہے جو یہ کرتے ہیں۔ اس آیت کے حوالے سے اور بھی باتیں ہیں، اگلی آیت کی تکمیل کے بعد انشاءاللہ عرض کروں گا۔ لولا ینہاہم الربانیون والاحبار، ان کو ان کے اللہ والے اور احبار علماء، یہ کیوں نہیں منع کرتے ان کے اس جھوٹ بولنے سے اور ان کے اس حرام کھانے سے؟ جھوٹ بولنے سے مراد کفر، کلمہ کفر بولنا ہے۔ تو ان کو ان کے ربانیون اللہ والے اور الاحبار علماء، اس کے اندر سب سے پہلے مراد سمجھ لیں، اس کے بارے میں بہت سی وعیدیں اور احادیث ہیں، صحابہ کرام کے اقوال ہیں، بحر المحیط ایک تفسیر ہے، اس میں انہوں نے جمع فرمایا ہے، موقع ہوا انشاءاللہ میں کل اس کے بارے میں تفصیلات عرض کروں گا۔ یہاں پر سمجھ لیں، پہلے بھی عرض کیا تھا، اب یاد دہانی کے لیے عرض کر رہا ہوں، کہ ربانیون اللہ والوں کو کہتے ہیں اور احبار علماء کو کہتے ہیں۔ پہلے بھی عرض کیا تھا کہ ان میں کوئی فرق نہیں ہوتا، لیکن بات یہ ہے کہ ربانیون عام طور پر ان لوگوں کو کہتے ہیں جنہوں نے نصیحت کرنے کو اپنا شعار بنا لیا ہوتا ہے، اور احبار ان کو کہتے ہیں جنہوں نے تحقیق کرنے کو اپنا شعار بنا لیا ہوتا ہے، یعنی جو تحقیق کے اندر لگے ہوتے ہیں، علم کی گہرائیوں میں لگے ہوتے ہیں، ان کو احبار کہتے ہیں۔ یہ حبر کہتے ہیں سیاہی کی دوار، یعنی کہ جو علم میں اتنا مشغول ہوتے ہیں، جن کی مشغولیت علم میں زیادہ ہے تو وہ علماء کہلاتے ہیں، اور جن کی مشغولیت نصاحے میں اور تاکید میں اور تبلیغ میں زیادہ ہوتی ہے، اور ان کو احبار، ان کو ربانیون کہتے ہیں۔ ربان یہ رب سے نکلا ہے، یعنی رب والے، یعنی اللہ والے۔ تو ربانیون والاحبار میں کوئی فرق نہیں ہے، لیکن بس صرف ان کے کام کی وجہ سے فرق ہوتا ہے، ورنہ دونوں ہی علماء کے لیے بولے جاتے ہیں۔ کہ اللہ والے اور علماء، مطلب یہ کہ اللہ والا وہ کہ جو اب جس کا کام ہی نصیحت کرنا، اب وہ تحقیقات میں نہیں پڑتا، وہ تحقیقات میں نہیں جاتا، وہ دقائق میں، علم کی پیچیدگیوں میں، علم کی گہرائی میں نہیں جاتا، بلکہ اس کا کام صرف نصیحت کرنا اور لوگوں کو ترغیب دینا ہے۔ اب وہ ترغیب چاہے مثال سے ہو، چاہے ٹیکنالوجی سے ہو، چاہے کسی چیز سے ہو، اس کا کام صرف علم میں بات کرنا نہیں ہوتا، اس کا کام عمل میں بات کرنا ہوتا ہے، اور احبار کا کام صرف علم میں تحقیق کرنا ہوتا ہے۔ یہ صرف سمجھانے کے لیے فرق ہے، حقیقت دونوں کی ایک ہی ہوتی ہے۔ یہ دونوں چاہے علماء ہیں،
چاہے اللہ والے ہیں، ان قولہم الاثم، وہ ان کو ان کے گناہوں سے کیوں نہیں روکتے اور حرام کھانے سے کیوں نہیں روکتے؟ یعنی کہ علماء کا اور اللہ والوں کا یہ ذمہ ہے کہ وہ دوسروں کو ان کے برے کاموں سے روکیں. اب روکنے کی حدود ہوتی ہیں، ان کو بھی انشاءاللہ کل کروں گا. لبئس ما کانوا یصنعون، اور کیا ہی برا کام ہے جو یہ کرتے ہیں. پچھلی آیت میں ہے لبئس ما کانوا یعملون، کیا ہی برا کام ہے جو وہ کرتے ہیں. لبئس ما کانوا یصنعون، کیا ہی برا کام ہے جو یہ لوگ کرتے ہیں. تو یصنعون اور یعملون کا ایک ہی مطلب ہے، لیکن اس میں ترجمہ ایک ہی ہے، مطلب میں تھوڑا سا فرق ہے. ایک ہے عمل اور ایک ہے صنعت. عمل کہتے ہیں کسی آدمی کے انفرادی کام کو، چاہے وہ ارادے سے کرے چاہے وہ بغیر ارادے سے کرے. لیکن یصنعون صنعت سے ہے. صنعت آپ کی اور ہماری زبان میں کارخانے کو کہتے ہیں، کارخانے کو کہتے ہیں. یعنی کہ جو کام ایک ماڈل کے ساتھ ہوتا ہے کارخانہ وہ کرتا ہے. تو ایسے ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جو علماء یہ برائی کرتے ہیں، تو یہ برائی سوچ سمجھ کے پوری تدبیر کے ساتھ ہوتی ہے، اور جو عمل ہوتا ہے وہ کبھی ارادے سے ہوتا ہے، کبھی بغیر ارادے سے ہوتا ہے، کبھی عادت کی وجہ سے ہوتا ہے، کبھی نیت کی وجہ سے ہوتا ہے. تو یہاں پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ یہ آیت علماء کے لیے سب سے زیادہ سخت ہے. یہ آیت اللہ والوں اور علماء کے لیے سب سے زیادہ سخت ہے کہ جو تبلیغ میں کوتاہی کرتے ہیں، جو اپنے اختیار کو استعمال کرنے میں کوتاہی کرتے ہیں، ان کے لیے شدید ترین وعید ہے. اور بھی وعیدیں اس آیت کے تحت ہیں، میں انشاءاللہ کل اس کورس کروں گا. اور قدرت کی کتنی قسم ہیں اور تبلیغ میں کیا معاملات ضروری ہیں وہ بھی عرض کروں گا، اور جو کمیاں اور کوتاہی ہیں وہ بھی عرض کروں گا. اللہ سے اس میں عمل کروں گا.